Hello everyone, hope you are doing well. I'm not doing well at all, not physically, not mentally. I've been ill from a couple of days, but the thing that really made me sick is the incident that happened in Sialkot today. I have been postponing this video since a long time, but today is the time. I'll have to say a lot of things that are unsaid और बहुत सी ऐसी बातें जो शायद किसी ने की नहीं है या कोई कर नहीं सका, लेकिन ये हाई टाइम है क्योंकि आज मतलब यार एक मेहमान एक परदेसी मारा है और मारा किस चीज़ पे। मैं एक शेर मैंने लिखा था 2 साल पहले, आपकी सुनातों की नज़र कह रहा हूँ कि है बशर की औकात में तौहीन नबी कब, इल्ज़ाम गुस्ताखी के मुझे हरगिज़ ना सुनाओ, या मेरे नबी पे जिसने फेंकी थी गिलाज़त उस बुढ़िया का तारीख़ में कत्ल ढूंढ के लाओ, क्या दीन से उसके यही इंसाफ किया है अबू सुफियान सा काफिर भी जिसने माफ़ किया है। तुम कहते हो गुस्ताखी रसूल की एक सज़ा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। तो मेरे नहीं ख्याल में कि जितनी गुस्ताखियाँ या जितनी तौहीन नबी की ज़िंदगी में हुई है उतनी नबी के बाद हुई होगी। सर किसी के ऊपर अब आप और मैं एक अगर वर्बल फाइट में इंगेज होते हैं, ज़ुबानी कलामी में, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या कह लूँगा, मैं दुनिया की जो मर्ज़ी बात कह लूँ वो ज़्यादा मतलब तौहीन है, तौहीन अमेज़ है, या ये बात ज़्यादा तौहीन अमेज़ होगी कि मैं आपके ऊपर कचरा उठा के फेंक दूँ, या मैं आपके ऊपर मिट्टी भी उठा के फेंकूँ, पत्थर भी उठा के फेंकूँ, कोई चीज़ कचरा फेंक रही है एक औरत, रोज़ फेंक रही है और नबी फिर उधर से गुजर रहे हैं। ठीक है, ये हमें इस्लामियात में पढ़ाया गया। ठीक है, या तो आप हुकूमत से बात करो, आप इस्लामियात का कोर्स चेंज कर दो और उधर भी लिखो मनसब्बा नबीन फ़क़्तुलू, बग़ैर किसी सबूत के, बग़ैर किसी चीज़ के गर्दनें उतारनी शुरू कर दो जो तुम पहले कर रहे हो। लेकिन उसको एक स्टेट का रूल तो बना लो ना, क्योंकि स्टेट में कोई एक पॉलिटिकल पार्टी, कोई एक फ़िरका इस्लाम में ऐसा नहीं है कि जिसने इसको एक्सप्लॉइट नहीं किया। कोई मतलब शिया हज़रात बहुत बात करते हैं इंसानियत की, मैं उनसे आगे भी पूछता हूँ, मैंने कहा तुमने 2.25 महीने एक जो है ना करबला की याद में गुजारे हैं, कुछ तुम मुझे दुनिया में कोई एक इंसान बता दो जो तुम्हारी वजह से सिक्योर हुआ हो, जिसकी हालत तुम्हारी वजह से बदली हो, कोई एक ऐसा मजलूम बता दो जिसके साथ तुम खड़े हुए हो। तो कम अज़ कम यार ये जो हमारी माइनर कम्युनिटीज़ हैं, कम अज़ कम इनके साथ तो खड़े होकर दिखाते तुम लोग। बाकियों से तो आई एक्सपेक्ट नथिंग फ्रॉम देम। किसी एक ने भी अपना इख्तलाफी नोट पॉलिटिकल पार्टी से लेके हमारे बड़े ये जो मजहबी उलमा हैं, मौलवी हैं या जो फ़िरके हैं, किसी एक ने भी अपना इख्तलाफी नोट इस मौजू पे नहीं लिखा। और आपने बेस किस चीज़ को बनाया जी? कोई मतलब बुढ़िया ने फेंका, कत्ल हुई नहीं हुई। इसी तरह एक दिन मस्जिद नबवी में एक बद्दू आया, और ये भी कहानी ये मतलब ये भी जो एक वाक़या है ये भी हमने इस्लामियात की किताब में पढ़ा हो। एक बद्दू आया, उसने आगे चादर का मतलब नबी ने एक चादर पहनी हुई थी, उसने आगे चादर का कोना इस जोर से खींचा कि आपकी गर्दन ज़ख्मी हो गई और आपने उसे माफ़ कर दिया। नबी ने माफ़ कर दिया तो ही इनका फतवा लगा के कत्ल नहीं कराया। यार मतलब आज के मुसलमान होते हैं तो उन्होंने तो नबी की बात छोड़ के उन्होंने तो ला देनी चाहिए ना कि तो हीन हो गई है जी। उधर हज़रत उमर जैसे सहाबी मौजूद थे और लेकिन उस बद्दू की गर्दन नहीं उतरी, वो मस्जिद नबी में पैरों पे चल के आया था, पैरों पे चल के वापस गया। तुम्हारी मस्जिद में आज एक हिंदू बच्चा आ जाए तो तुम 7 साल के बच्चे पे FIR दे देते हो, जबकि नबी के दौर में ईसाइयों के वफद आया करते थे। मतलब तुम कौन सा इस्लाम प्रेजेंट कर रहे हो? ये किधर से, मतलब तुम कोई सबूत तो लाओ ना। और एक तरफ हमारे वो TLP वाले, तहरीक लबैक वाले हैं, 7 से 8 साल पहले मतलब लबैक या रसूलुल्लाह का नारा भी पाकिस्तान में नहीं था। जो नारा हम सुनते थे वो लबैक या हुसैन था, वो हल मिन नासिर यंसुरना की। आप शियों से इस बात पे डिस्कस कीजिएगा, वो आपको बड़ा बेहतर गाइड कर देंगे कि हल मिन नासिर उन्होंने कहा था करबला में, कौन मेरी मदद करेगा। उधर से एक नारा डेवलप हुआ लबैक या हुसैन। तो रसूल पाक ने मुझे पता होना किस हदीस में कहा कि मुसलमानों तुम मेरी इज़्ज़त का पहरा दो, या तुम जो है ना तुम अल्लाह को बचाओ। ठीक है ना, अल्लाह को आपकी इस हिफाजत की ज़रूरत है और ना नबी को इस हिफाजत की ज़रूरत है आपकी। दे आर सेल्फ सफिशेंट, वो इतने बड़े हैं कि वो अपनी हिफाजत खुद
کر سکتے ہیں. تو مسئلہ کیا ہوا, ہر بندے نے اس کو ایکسپلائٹ کیا اپنے پرسنل فائدوں کے لیے. فرقوں سے لے کے پولیٹیکل پارٹیز تک. کوئی ایک دکھا دو, پیپل پارٹی, انہوں نے اس کے اوپر کوئی اپنا کلیئر جو ہے نا نہیں دیا. آپ پوری دنیا میں کہتے پھر تو اسلام فوبیا, لیکن آپ قتل کر رہے ہو ہر مہینے میں نہیں, ہر 2 مہینے میں, ہر تقریباً جو ہے نا, یہ ایک ریگولیرٹی کے ساتھ کوئی نہ کوئی واقعات آ رہے ہیں. ابھی 1 ہفتہ پہلے آپ نے پولیس اسٹیشن کو آگ لگا دی ہے صرف الزاموں پہ, آسیہ مسیح, اور مطلب آپ کی تو تاریخ ہے نا اس کی, اور پھر آپ کہتے ہو کہ دنیا اسلاموفوبیا کا شکار ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کوئی ایک بندہ آ کے, کوئی ایک سینسیبل بندہ آ کے جو آپ دو ان کے منہ پہ, اور مسئلہ یہ پاکستانی جاہل قوم نہیں ہے. میں آج سے شاید 2 سال پہلے تک سمجھتا تھا کہ پاکستانی جاہل قوم ہے, لیکن نہیں, پاکستانی سمجھتے ہیں بات کو, لیکن ان کو بات سمجھائے گا کون, ان کو یہ بات بتائے گا کون کہ تمہیں جو ہے نا ایک رانگ نمبر دیا جا رہا ہے, ایک غلط چیز کی طرف تمہیں گائیڈ کیا جا رہا ہے. یہ اسلام کا یہ امیج, یہ ویڈیوز آپ کو پتہ ہے, یہ جو آج واقعہ ہوا ہے, یہ پوری دنیا میں دکھایا جائے گا. ہمارا ہمسایہ ملک بھارت, ہمارے باقی جو دوست ہیں پوری دنیا میں, جو ان کی یونیورسٹیز ہیں یا جو ان کے ممالک ہیں, ادھر یہ ہیڈ لائنز چل رہی ہوں گی, اور ان کی یونیورسٹیز میں ٹیچرز اسٹوڈنٹس کو دکھائیں گے کہ یہ دیکھو, یہ ہے پاکستان اور یہ ہے اسلام. یہ سڑک پہ بندے کو مارتے ہیں, اس کو آگ لگاتے ہیں بغیر کسی پروف کے, اور جوڈیشری کے اندر جائے بغیر, اور پولیس موقع سے غائب, حکومت کی رٹ ہے ہی نہیں. تو یہ آپ نے آج کیا, آپ نے پوری دنیا میں ایک گولڈ میڈل لیا ہے, اسلام کے خلاف بھی اور اپنے ملک کے خلاف بھی. وہ بندہ سری لنکا سے آیا ہوا تھا, اب وہ مجھے بتائیں نا, آپ بتائیں کہ وہ اب سری لنکا سے کون کام کرنے آئے گا پاکستان, جب یہ خبر سری لنکا میں چلے گی کہ ایک سری لنکن نیشنلز کو پاکستانیوں نے مارا ہے, اور مار کے آگ لگا دی ہے. یہ ٹیمپرامنٹ ہے آپ کے مذہب کا, یہ ٹیمپرامنٹ ہے آپ کے لوگوں کا. قصور آپ کا نہیں ہے, جنہوں نے مارا ہے نا, جنہوں نے جلایا ہے, قصوروار وہ نہیں ہے. قصوروار ہمارا معاشرہ ہے, قصوروار ہمارے یہ سارے فرقے ہیں, ہمارے یہ سارے مولوی ہیں. اب کہیں گے, مطلب میں کہنے لگا تھا کہ مطلب فرقے اور باقی مذہب کو کیسے کریں. یہاں پہ اگر کوئی کرسچن اس کے اوپر بات کرے تو شاید اس کی اپنی گردن اتری ہو. تو بہرحال یہ ہمارے فرقے اپنے جو ہیں نا, یہ مسلمانوں کے فرقے جو ہیں, یہ سارے قصوروار. میں آپ سے ایک بات پوچھتا ہوں, اور یہ بہت بڑی لاجیکل جو ہے نا اس کی ریزننگ ہوگی, کہ کیا اللہ گستاخ رسول کو سزا دینے پہ قادر نہیں ہے؟ اور یہ مجھے بتاؤ نا, تم کہتے ہو حماس کے رسول ہیں, رسول کا سب سے بڑا عاشق کون ہے؟ کون ہے سب سے بڑا عاشق رسول کا دنیا میں؟ اور مطلب ایک نام تو لو نا, میں لوں نام, اللہ. سب سے بڑا عاشق کون ہے رسول کا؟ وہ ذات, وہ سب سے بڑی عاشق ہے. اور آپ کو لگتا ہے کہ کیا وہ سزا دینے پہ قادر نہیں ہے؟ وہ اللہ جب سزا دینے پہ قادر ہوتا ہے, قادر بھی ہے, اور وہ سب سے بڑا عاشق بھی ہے, لیکن وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ مہلت دی ہوئی ہے اس نے نہیں کسی کو قتل کیا, اس نے کسی کو مارا نہیں ہے. قرآن میں تبت یدا ابی لہب و تب, بسم اللہ الرحمن الرحیم, تبت یدا, بسم اللہ پڑھنی پہنی مینوں بھی نہ تسی جڑا, اچھا, تبت یدا ابی لہب و تب, کہ ٹوٹ جائیں ابو لہب تیرے یہ ہاتھ کہ جس سے تو نے کنکریاں پھینکی تھی ہجرت کرتے ہوئے نبی. اللہ ابو لہب کو مار نہیں سکتا تھا؟ بتاؤ نا مجھے. یا تم بڑے عاشق رسول ہو یا اللہ بڑا عاشق رسول ہے؟ آج فیصلہ کر لیتے ہیں نا, اگر تم بڑے ہو مارو جس کو مرضی تم, لیکن ایک مثال جو اللہ نے قائم کی کہ اس بات پہ قادر ہوتے ہوئے بھی کہ وہ مار سکتے, لیکن وہ نہیں مار رہا, تم کیوں مار رہے ہو؟ لیکن کیا کریں, یہ جب تک کوئی ایک کلیئر سٹینڈ نہیں آئے گا نا کسی فرقے کی طرف سے, کیونکہ ظاہری بات ہے جب تک کوئی اس پہ سٹینڈ نہیں لے گا, ہر بندہ اس کو اپنی جان کی فکر ہے اس موضوع پہ بات کرتے ہیں, موضوع حاصل اتنا کر دیا گیا, لوگوں کو گمراہ اتنا کر دیا گیا, اس پہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, تب تک یہ چیزیں چینج نہیں ہو سکیں گی. تو بہرحال یہ میرا جو ہے نا اس کے اوپر ٹیک تھا. امید ہے اگر کسی 1 2 4 5 لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی تو میرے لیے یہ ویڈیو باعث فخر ہوگی, اور میرا کام ہو گیا. آپ میں سے کسی ایک کو بھی سمجھ نہیں آتی نا, تو میں نے اپنا نقطہ نظر ریکارڈ کر دیا ہے. بہت شکریہ, دل کا درد تھا, دل کا حال بیان کیا.